हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। शहदी के नाम अभी वो बुला ले, ले, ले। मुझे एक पल में मगर मैं कहां हूं बुलाने के काबिल, लेकिन खुदा की कसम فتح محمد بھائی نے اشارہ کیا ہے کل جو آپ نے پڑھا تھا مولا کائنات کی شان میں منقبت ایک بار کہہ دو یا علی دو تین مطلعیں سنا دیتا ہوں اور اس کے بعد میں اپنی نوکری تمام کرتا ہوں علی مولا میٹھا میٹھا پیارا پیارا میٹھا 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 پیارا پیارا نام ہے میرے مولا کا میٹھا میٹھا پیارا پیارا نام ہے میرے مولا کا ہر مشکل کو آسان کرنا کام ہے میرے مولا کا علی مولا نام علی وہ نام ہے جسے کام ہمارا ہوتا ہے نام علی وہ نام ہے جسے کام ہمارا ہوتا ہے نام علی علی مولا ہجرت کی شب ہے اور میرے پیارے نبی کا بستر ہے بے شک اس پر سو مر جائیں سرکار توجہ فرمائیں
جائے نہ رو رو کر ہو سب نادار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ہم ہجر کے ماروں کی جانب سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے بتائیں کچھ بھی بتانے کی ضرورت نہیں ہے پھر کوئی بچانے دینا ہے یا کوئی صلاح دینا ہے یا کوئی صلاح دینا ہے یا بھیج دے قاسم سا کوئی یا بھیج دے قاسم سا کوئی سالار توجہ فرمائے ہم لوگ بریلی والے ایک بار نعرہ لگا لو عشق محبت عشق محبت اب اس کے بعد کوئی فرمائش مت کرنا اور کوئی شعر مت کہنا پڑھنے کے لیے بات سمجھو سمجھو بات سمجھو ہاں یہ پڑھ یہ پڑھ یہ پڑھ دوں گا اس کے بعد اسٹاپ سن لو سن لو ارے بھیا سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے ہم لوگ بریلی والے ہیں خواجہ کی گلی کے منگتے ہیں ہم لوگ آپ ہی لوگ ہو بھی بس آپ لوگ بھی بولو ذرا پڑھو ذرا پڑھو ہم لوگ ذرا بلند آواز سے جتنی آواز نکلے ہم لوگ منگتے ہیں خواجہ کی گلی کے منگتے ہیں مولا نے بنایا تم کو مولا نے بنایا ہے تم کو مختار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے آپ سب کی محبتوں کا بڑا شکریہ دل سے سلام پیش کرتا ہوں آپ سب سرکار توجہ فرمائے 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 اس پار سے اے محبوب خدا اس پار سے اے محبوب خدا اس پار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ فرمائے سرکار توجہ
بڑا شکریہ بڑی مہربانی اب کچھ بھی مت کہنا کچھ بھی مت کہنا بولنا نہیں بولنا نہیں ایک دم مت بولنا اللہ کریم کی بارگاہ میں دعا ہے مولا میرا پڑھنا آپ سب کا سننا حضور کے صدقے قبول فرمائے اور اس میں اگر کسی کی کوئی غلط کوئی خامی ہوتا ہی بے ادبی گستاخی ہوئی ہو تو مولا حضور کے نالے کے صدقے اس کو معاف فرمائے استغفر اللہ رب کل ذنب ما تب الیہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم زندگی رہے گی انشاءاللہ تو پھر کبھی کسی موڑ پہ ملاقات ہوگی تب تک کے لیے اللہ آپ کی خدمت کرنے میں اگر مجھ سے کسی قسم کی کوئی کمی رہ گئی ہو تو میں آپ سے معذرت چاہتا ہوں انشاءاللہ پھر کبھی اس کمی کو پوری کر دوں گا اللہ حافظ السلام علیکم